Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim wa sallu alayhi. आप तमाम लोग लाइव में दोबारा शामिल हो जाइए इंशाल्लाह ज़बजल। बस अब हम सरकार की रोज़े मुबारक की तरफ जा रहे हैं। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلوا عليه يا رسول الله سب کے اوپر اپنا خاص فضل اور کرم کر دیجئے یا رسول اللہ سب کو بار بار اپنے پیارے در اقدس پہ آنے کی سعادت اجازت اسباب اور وسیلہ عطا کیجئے یا رسول اللہ ہماری بہن مصباح شہباز بنت امانت فرحت فرحت تسلیم راو کوثر آپی سمیرہ امجد بہن راشدہ ناظر سیدہ عائشہ اور ہماری جتنے بھی بہنیں ہمارے ساتھ پہلے جوائن تھیں ان سب کو اپنے پیارے در اقدس پہ آنے کی سعادت اجازت اسباب اور وسیلہ عطا کیجیے ہماری بہن نگینہ ملک کو شعیب مغل بھائی کو مصباح شہباز بہن کو اپنے اس پیارے در اقدس پہ آنے کی سعادت اجازت اسباب اور وسیلہ عطا کیجیے صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ ہمارے بھائی میاں مظہر کو کونین فاطمہ کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیارے در اقدس پہ حاضری کی سعادت عطا ہو اللہم آمین صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم علیہ وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ بعد نماز جمعہ کا یہ رش ہے اللہ رب العزت آپ کو آپ کے اہل و عیال کو جلد از جلد اس خاص مقدس مقام کی سعادت باسعادت حاضری کی اسباب الوسیلہ عطا فرمائے اللہم آمین اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ آپ تمام اہل و عیال کو اس خاص مقام پر آنے کی سعادت اسباب الوسیلہ عطا ہوں اللہم آمین آپ تمام بہن بھائی اپنا اپنا سلام پیش کیجئے یا رسول اللہ ہم اس وقت آپ کے پیارے چچا جان جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ سے حاضری دے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں یا رسول اللہ آپ کے پیارے چچا جان کی اس روزے مبارک پہ حاضری کے صدقے اور وسیلے سے ہم پر اپنا رحم کیجئے ہماری حاضری کو قبول کیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ یا رسول اللہ میرے جتنے بھی بھائی اور بہن میرے ساتھ کسی بھی سوشل میڈیا کے ذریعے جوائن ہوتے ہیں یا رسول اللہ سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو صلی اللہ علی محمد النبی الامی وآلہ واصحابہ وبارک وسلم وصلی علیہ صلی اللہ علی محمد النبی الامی وآلہ واصحابہ وبارک وسلم وصلی علیہ
اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له اسالك شفاعتك يا رسول الله اسالك شفاعتك يا رسول الله اسالك شفاعتك يا رسول الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا رسول الله قلت هيلتي انت وسيلتي ادركني يا رسول الله يا رسول الله ہماری بہن سمیرا امجد کی جو اسلامی بہنوں کا گروپ ہے اس گروپ کے ہر ممبر کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو یا رسول اللہ ہمارے ساتھ پچھلی لائیو میں جتنی بھی بھائی بہن ہمارے ساتھ جوائن تھے ان سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو یا رسول اللہ پیارے چچا جان جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضری دے کے ہم آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں یا رسول اللہ اپنے پیارے چچا جان کی روز مبارک کی اس حاضری کے صدقے اور وسیلے سے ہم پر اور ہمارے دیکھنے والوں پر اپنا خاص رحم کرم اور فضل کر دیجیے ہمارے بھائی عمران صدیقی اور ان کے اہل و عیال کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو یا رسول اللہ جتنے بھی دوست احباب مجھ سے آپ کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کے لیے کہتے ہیں ان سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو یا رسول اللہ ہماری بہن کوثر آپی تسلیم راؤ سمیرا امجد روبی عارف روبی ارشد عنایہ احمد اور جتنی بھی بہنیں ہمارے ساتھ بھائی ہمارے ساتھ جوائن ہوتے ہیں ان سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ علی محمد النبی الامی وعلیہ و صحابہ و بارک وسلم وسلم علیہ یا رسول اللہ ہماری بہن مصبہ شہباز کا اور ان کے اہل و عیال کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو یا رسول اللہ ہماری بہن کوثر آپی تسلیم رائے سمیرا امجد مصبہ شہباز عنایہ احمد روبی عارف روبی ارشد سیدہ قرۃ العین ساجدہ آپی سیدہ عائشہ حافظہ آسیہ سائمہ عمران سائمہ سندیل رفت بشیر شمع عروج سعد بھائی محمد اختر بھائی کاشف اتاری بھائی عمران صدیقی بھائی اور میرے تمام دیکھنے والے بھائی بہنوں کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو سید محمد شمائل حسین بھائی کا سلام فرد فرد کا سلام اور ان کے اہل و عیال کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ یا رسول اللہ سب کے اوپر اپنی خاص کرم کیجیے نگینہ ملک سمیرا امجد بہن اور میری اس ویڈیو کو جتنے بھی بھائی اور بہن دیکھ رہے ہیں سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو اللہم صلی علی محمد وبارک وسلم وسلم علیہ یا رسول اللہ ہم سب کو جمعۃ المبارک کی یہ خاص ساعتیں نصیب ہو کہ ہم نے جمعہ کے دن آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کیا یا رسول اللہ ہماری اس حاضری کو قبول کیجئے جو کہ ہم نے پیارے چچا جان جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ مبارک سے شروع کیا یا رسول اللہ ہم پر اپنا رحم اور کرم کر دیجئے فضل کر دیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ ہمارے احمد شیخ بھائی کا سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو اللہم صلی علی محمد النبی الامی وآلہ وصحابہ وبارک وسلم وسلم علیہ ہمارے ایم ڈی پرویز بھائی کا سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ ہانیہ اور نبیہ کا سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو نگینہ ملک بہن کا سلام اور ہماری کوثر آپی کا جو اسلامی بہنوں کا گروپ ہے ہماری بہن روبی شہزاد کا جو اسلامی بہنوں کا گروپ ہے ان سب کا سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ ہمارے عمران صدیقی بھائی اور ان کے اہل و عیال کا سلام کاشف اتاری بھائی کا اور ان کے اہل و عیال کا سلام ہماری مسرت مرتضیٰ بہن کا اور ان کے اہل و عیال کا سلام ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ ہمارے آصف علی بھائی عارف حسنات حسنین Thank you.
شاہدہ کا سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. صلاۃ السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. سلام علیک یا آل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سلام علیک یا اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہم. سلام علیک یا آل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سلام علیک یا تابعین تبع تابعین. سلام علیک یا اولیاء کرام بزرگان دین. سلام علیک یا اہل بقیع الغرکت. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ علی محمد النبی الامی وآلہ واصحابہ وبارک وسلم وصلوا علیہ. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ. ہماری سمیرا سائمہ, ہماری سمیرا امجد بہن اور ان کے اہل و عیال کا سلام پیارے رسول اللہ اور اہل بقیع کی بارگاہ میں قبول ہو. فداک ابی و امی و روحی و قلبی یا سیدی یا رسول اللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ. صلی اللہ علی محمد النبی الامی و آلہ و صحابہ وبارک وسلم وصلوا علیہ. صلی اللہ علی محمد النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد و آل محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ, ہمیں جمعۃ المبارک بعد نماز جمعہ دو عظیم بارگاہوں میں سلام اور حاضری کی سعادت نصیب ہوئی جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور شہداء احد کے شہید اصحابہ کرام کی بارگاہ میں ہم نے حاضری عطا کی, اور اس کے بعد اپنے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. اللہ رب العزت ہمارے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اس کے وسیلے سے آپ کی ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر اپنی خاص نظر عنایت کر دیں, آمین. اللہ رب العزت سب پر اپنا رحم کرم اور فضل فرما دے. اللہ رب العزت سب کی بے شمار نعمتوں رحمتوں اور برکتوں سے ہمیں مالا مال فرمائے. جی سید محمد شمائل بھائی, میں آپ کو ابھی ایڈ کر رہا ہوں, آپ یہاں پہ ایک مختصر سا سلام پیش کر دیجئے گا. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی امی و آلہ و صحابہ و بارک وسلم وصلوا علیہ. جی شمائل بھائی, آپ کو میں نے ایڈ ریکویسٹ بھیج دی ہے, آپ اسے ایکسیپٹ کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی آپ ایک مختصر سی نعت اور سلام پیش کیجئے تاکہ پھر ہم لوگ یہاں سے زیادہ دیر نہیں رک سکتے نا. جی پیش کر دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلى محمد صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ یا رسول سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا رسول سلام علیکا صلوات اللہ علیکا
गम शनास भी तुम ही हो, गम शनास भी तुम ही हो, मेरे दिल के पास भी तुम ही हो, दिल की आस भी तुम ही हो, दिल बेशक को रास भी तुम ही हो, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका, या रब्बी बिल मुस्तफा बल्लिग मकासिदना, अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि صلى الله على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه الله رب العزت. آپ سب پر اپنا خاص رحم کرم اور فضل فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. یا باری تعالی ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس کا واسطہ اور وسیلہ جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کی ہوئی حاضری کا واسطہ اور وسیلہ دیتے ہیں. یا رب العالمین جمعت المبارک کی اس مبارک دن اور اس مبارک لمحے کا واسطہ دیتے ہیں. اللہ ہم پر اپنا خصوصی رحم کرم فضل فرما دے. ہم میں سے جس کسی کی جو کوئی حاجت آرزو و خواہش ہے سب اپنے فضل اور کرم سے پورا فرما. اللہم آمین. یا باری تعالی سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرما دے. یا باری تعالی جس کسی کی بھی جو بھی حاجت آرزو اور خواہش ہے یا اللہ رب العالمین, جو کوئی بھی ہمارے ساتھ اس وقت اس ویڈیو میں شامل ہے یا بعد میں وہ ہماری اس ویڈیو کو دیکھے, اس کو اپنی خصوصی نعمت اور رحمت اور برکتوں سے نواز. یا اللہ ہم میں سے جو کوئی بیمار ہیں اسے صحت کاملہ شفائے کلی عطا فرما. یا اللہ رب العالمین ہم میں سے جو کوئی جس کسی کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان کے والدین کو بخشش اور مغفرت فرما. ہمارے عزیز و اقارب جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی بخشش اور مغفرت فرما. اللہم آمین ثم آمین. یا رب العالمین صلی اللہ علیہ محمد النبی الامی والہ واصحابہ وبارک وسلم وسلم علیہ یا رسول اللہ. یا اللہ رب العالمین اپنے خصوصی فضل اور کرم سے ہم کو مالا مال کر دے. یا اللہ اپنی بنائی ہوئی مخلوق میں ہمیں کسی کا محتاج نہ کر. آمین. یا باری تعالی ہم سب پر رزق کے دروازے چاروں طرف سے وسعتوں کے ساتھ آسانیوں کے ساتھ کھول دے. یا باری تعالی بالخصوص صرف ہمارے لیے ہی نہیں, ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے بھی رزق کے کشادہ دروازے کھول دے. آمین. یا اللہ رب العالمین ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما دے جس سے ہمارے گزرے ہوئے عزیز و اقارب, ہمارے والدین, ہمارے بہن بھائیوں کی بخشش و مغفرت ہو اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے دین, دنیا اور آخرت کی بے شمار نعمتوں, رحمتوں اور برکتوں کے دروازے کھلے. یا اللہ رب العالمین ہم تجھ سے تیری بہترین نعمت و رحمت اور برکتوں کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ رب العالمین ہم گناہ گار, خطا کار, سیاہ کار تجھ سے تیرے پیارے محبوب کے صدقے سے, تیرے پیارے محبوب کے روز اثر پہ اترنے والی بے شمار نعمت و رحمت اور برکتوں کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ اپنا رحم کرم و فضل فرما دے. یا باری تعالیٰ اپنی بے شمار نعمتوں میں سے بہترین نعمت رحمتیں ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی عطا فرما, ہمارے بچوں کے لیے, ہمارے بچوں کے بچوں کے لیے آسانی عطا فرما. اللہم آمین ثم آمین. یا باری تعالی پیارے چچا جان جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مسجد جامع مسجد سید الشہداء میں ہم نے نماز ادا کی, اس مسجد میں سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں ہم نے جو حاضری ادا کی, اس کے بعد ہم اپنے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, سنہری جالیوں کی زیارت کی. یا اللہ رب العالمین اس تمام حاضری کے مواقع میں ہمارے ساتھ جتنے بھی لوگ شامل تھے ان سب کو ہماری دعاؤں میں شامل فرما, سب کو اپنی خصوصی نعمت و رحمت اور برکتوں سے نواز, بالخصوص سب کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما اور بالخصوص سب کو صحت و تندرستی, ایمان والی زندگی عطا فرما. آمین. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ, صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ, صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ.
صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. ہمارے جتنے بھی بھائی بہن اس وقت موبائل کی اسکرین سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سبز گنبد کو دیکھ رہے ہیں, ان سب کا سلام آقا کریم کی بارگاہ میں قبول ہو, اور اس سلام اور اس حاضری کے طفیل اللہ رب العزت آپ سب کو بار بار مکہ مدینہ کی باسعادت حاضری عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ہمارے کاشف اتاری بھائی, عمران صدیقی بھائی, محمد سعد بھائی, اور اس ویڈیو میں ہمارے ساتھ جتنے بھی بھائی شامل ہیں, شفیق اسلام بھائی, سب کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. کچھ دنوں پہلے لندن سے یہاں تشریف لائے ہوئے ہمارے ایک بھائی یہاں پر مجھے ملے تھے, الحمدللہ انہوں نے یہاں سے جانے کے بعد بھی مجھے اپنی دعاؤں میں اپنی ساتھ یاد رکھا, ان کا بھی سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. ہمارے بہت ہی محترم جناب عبدالغفار سعیدی بھائی اور ان کے اہل و عیال کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. ہماری بہن صغرا داؤد اور ان کے اہل و عیال کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. اس جگہ پر بہت زیادہ دھوپ ہونے کی وجہ سے موبائل جو ہے وہ گرم ہو رہا ہے, اس لیے میں تھوڑا کسی سائے والی جگہ پر جا رہا ہوں تاکہ موبائل اوور ہیٹ ہو کے بند نہ ہو جائے اور آپ لوگوں کی اور ہماری اس حاضری کا سلسلہ منقطع نہ ہو. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع قالنا, فی بحر ہم مغرق خذ یدی ساحل لنا اشکالنا. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. صلی اللہ علی محمد النبی الامی والہ وصحابہ وبارک وسلم وسلم علیہ. ہمارے انصار اللہ بھائی اور ان کے اہل و عیال کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. صلی اللہ تعالی علی محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. صغرا داؤد بہن کا اور ان کے اہل و عیال کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. اللہ رب العزت ہماری صغرا داؤد بہن کو یہ درود پاک پڑھنا اور اس کو یہاں پیش کرنے کی بہترین سعادت برکت نعمت رحمت عطا فرمائے. اللہم آمین ثم آمین. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. آپ تمام لوگوں کو میری جانب سے, میرے اہل و عیال کی جانب سے بہت بہت جمعہ مبارک. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. کاشف اتاری بھائی ابھی ہمارے ساتھ جوائن ہیں. کاشف بھائی, اگر آپ کے پاس وقت میسر ہے تو آپ آقا کی بارگاہ میں الوداعی سلام پیش کیجئے. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. میری اسٹوڈیو کو جتنے بھی بھائی بہن دیکھ رہے ہیں, سب کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علی محمد النبی الامی و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم وسلم علیہ. صلی اللہ علی محمد النبی الامی و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم وسلم علیہ. صلی اللہ علی محمد النبی الامی و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم وسلم علیہ. اللهم صل على محمد النبي الامي واله واصحابه وبارك وسلم وسلم عليه. جو سمیرہ امجد بہن, جو لوگ شامل رہتے ہیں ان کا نام ان کے کمنٹ بار بار آتے رہتے ہیں, تو وہ ظاہر سی بات ہے بار بار ان کے نام بھی ذہن میں اور نظروں میں آتے ہیں.
ساری بات ہے قبولیت کی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کا سلام لینا چاہتے ہیں اس کا نام, اس کے اہل و عیال کا نام میری زبان پہ بار بار آ جاتا ہے. السلام علیکم سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. السلام علیکم سیدنا عمر فاروق بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. جی کاشف بھائی میں آپ کو ابھی ایڈ کر رہا ہوں, آپ ہمارے ساتھ الوداعی سلام میں شامل ہو جائیں. صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ. یا رسول اللہ ہمارے گھر میں حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی گھر میں جو آپ نے خیر و برکت فرمائی تھی وہ خیر و برکت کر دیجئے یا رسول اللہ. آپ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کھجوروں والے ڈبے میں جو برکت عطا کی تھی یا رسول اللہ ہمیں وہ برکت عطا کیجئے یا رسول اللہ. السلام علیکم. ام مابت کی بکری میں اس سوکھی اور کمزور اور لاغر بکری میں جو خیر و برکت عطا کی تھی یا رسول اللہ ہمارے رزق میں ہماری روزی میں وہ خیر و برکت عطا فرما دیجئے, جس طرح اس کمزور اور لاغر بکری نے اتنا دودھ دیا کہ وہ دودھ ان کے تمام برتنوں کو بھر دیا گیا اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پیٹ بھر کے وہ دودھ پیا. یا رسول اللہ ہمارے گھر میں وہ خیر و برکت عطا کیجئے. جی کاشف بھائی آپ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی وہ ام مابد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرنے والا تھا, آپ نے کر دیا. وہ واقعہ بڑا پیارا واقعہ ہے. جی کاشف بھائی الحمدللہ میرا جو بڑا بیٹا ہے مصطفیٰ مدنی اس نے اور میرے گھر نے الحمدللہ میں نے اور میری وائف نے اس بکری کی جو نسل چل رہی ہے ہم نے اس بکری کی نسل کا دودھ بھی پیا اور اس بکری کا جب انہوں ذبح کیا تو الحمدللہ ہم نے اس کا گوشت بھی کھایا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں بھی کھلائے. اللہم آمین ثم آمین. اور اس بکری کی خاص اس بکری کی ایک خاص نسبت یہ تھی کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس بکری کی کمر پہ یعنی کہ اس کی پشت پہ اپنا دست رحمت فرمایا تھا جی جی تو وہ بکری جو ہے اس کے پانچ تھن تھے اور وہ اپنے پانچوں تھن سے ایک وقت میں دودھ دیتی تھی. بیک وقت آپ اس بکری کے پانچوں تھنوں سے دودھ لے سکتے تھے. جی جی ماشاءاللہ. اس بکری نے جتنے بچے دیے جتنی اس بکری کے بچے پیدا ہوئے سب کو یہ سعادت ملی. ہاں جی. اور پھر جب ام مابد کے گھر ان کے گھر والے تشریف لائے تو انہوں نے کہا آج روشنی کیسی ہے, تو انہوں نے کہا کہ ایک مبارک تشریف لائے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو نہیں پتا تھا ان کو, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارک کے نام سے پکارتے تھے. پھر وہ جب مدینہ شہر میں تھا وہ لقب اس لیے دیا تھا کیونکہ جب سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں تشریف لائے تھے ان کے گھر میں نور کی کرنیں بکھر گئی تھیں, بہت پیاری سی برکتیں بکھر گئی تھیں اور ان کے گھر کی جو کمزور اور لاغر بکری تھی جو چل بھی نہیں سکتی تھی جن کو چرانے کے لیے ان کے گھر والے باہر بھی نہیں لے کر رہے تھے اس بکری میں ایک تندرستی اور ماشاءاللہ اس بکری کے تھنوں میں دودھ بھر گیا تھا. جی جی میں ہمیشہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیا شان ہے میں ہمیشہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہی دست رحمت کا طلبگار ہوں. آج پیارے چچا جان امیر حمزہ کی بارگاہ میں ہم نے نماز جمعہ ادا کر کے اور وہاں سے ہم نے اپنی لائیو پیارے چچا جان کی بارگاہ سے شروع کری, الحمدللہ وہاں سلام پیش کیا اور وہاں کا واسطہ اور وسیلہ پیارے رسول اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اس حاضری ہماری اس عقیدت اور ہماری اس محبت کے صدقے میں میرے اور آپ کے گھروں میں ایسی خیر و برکت اور ہمارے آنے والی نسلوں کے بھی گھروں میں ایسی خیر و برکت فرما دے. آمین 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 آمین. اور اللہ پاک ہمیں عشق رسول عطا فرمائے. اور وہ پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے واپس آ گئے تو وہ روزانہ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں کرتے تھے. بے شک. اور
یعنی کہ یوں تھا کہ روزانہ شام کو بیٹھتے تھے بچے اور وہ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارک کے نام سے پکارتے تھے ام معبد، اور ان کے گھر مبارک کا ذکر ہوتا تھا تو انہیں خوشی و راحت میسر ہوتی تھی۔ ہاں جی ہاں جی، مبارک ایسے تھے، مبارک ایسے تھے، مبارک ایسے تھے، تو یعنی کہ روزانہ ہی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے جب کی طرف جاتے تو راستے میں جو آج کل اس جگہ کا نام ہے اس کا نام ہے وادی گدید، قاف ہوتا ہے نا دو نقطے والا، وہ جیسے ہم جدید لکھتے ہیں اسی طرح وادی قدید، اس جگہ پر آج بھی وہ خیمے کے کچھ مقامات موجود ہیں۔ چلیں انشاءاللہ، انشاءاللہ آئیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں لے آئے تو پھر انشاءاللہ زیارت کریں گے دوبارہ، اللہ آسانی فرمائے۔ آپ بھائی ایک کلام پڑھ دیجئے، سرکار توجہ فرمائے، اس کے بعد الوداعی کلام پیش کیجئے، کیونکہ ہم لوگ جی انشاءاللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حاضر ہے در دولت پہ گدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، میں کب آنے کے قابل تھا رحمت نے یہاں تک پہنچایا، میں کب آنے کے قابل تھا، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، سرکار پہ تر جان فدا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، میں کر کے ستم اپنی جا پر قرآن سے جاؤں کا سن کر، بس آیا ہوں بہت شرمندہ سا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے، نام ہے تمہارے دکھانے کے قابل، عمل ہے نہ کوئی سنانے کے قابل، لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آقا، لگاتے ہو اس کو بھی سینے سے آقا، جو ہوتا نہیں منہ لگانے کے قابل، آیا ہوں بہت شرمندہ سا سرکار، توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ، صلوات و سلام پڑھ لیں،
جی بالکل بھائی، سلام پڑھیے پھر ہم اپنی اس لائف کا اختتام کرتے ہیں الوداعی سلام کے ساتھ۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، آئی آقا کی ساری قسمتیں چمکی ہماری، فیض کا دریا گداری، جھولیاں بھر دو ہمارے، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، جان کر کافی سہارا لے لیا ہے درد تمہارا، خلق کے وارث خدا را، لو سلام اب تو ہمارا۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ صلی اللہ علی محمد النبی۔ جی صداقت بھائی، میرے لیے بھی دعا فرما دیجئے آخر میں، اور سب کے لیے بھی دعا فرما دیجئے۔ میرا سلام بھی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، شیخین کریمین کی بارگاہ میں، اہل البقی کی بارگاہ میں، سلام قبول ہو۔ اللہ آپ کو سلامت کے جمعہ کی مبارک ساتھوں کا صدقہ، آپ کے بچوں کی خیر فرمائے، آپ کے گھر والوں کی خیر فرمائے، اور جتنے بھی مسلمان ہیں تمام کی خیر فرمائے۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی و آلہ و صحابہ و بارک وسلم علیک یا رسول اللہ، انظر حالنا یا حبیب اللہ، اسم حالنا انن کی حمد نظرت کفیتی سعیلنا اشکالنا۔ یا رسول اللہ، آپ کی بارگاہ اقدس میں ہمارا، ہماری دیکھنے والے تمام لوگوں کا سلام بہت بہت قبول ہو۔ یا رسول اللہ، آپ کی بارگاہ اقدس میں آنے سے پہلے ہم نے پیارے چچا جان جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں سلام پیش کیا، تمام شہداء احد کے صحابہ کرام کی بارگاہ میں سلام پیش کیا۔ یا رسول اللہ، وہاں سے ہم بڑی آس بڑی امید لے کر آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں، اور آپ کو ہماری اس حاضری کا واسطہ دیتے ہیں۔ پیارے چچا جان جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور تمام شہداء احد کے صحابہ کرام کی اس حاضری کا واسطہ دیتے ہیں۔ یا رسول اللہ، ہماری اس حاضری کو، جو لوگ ہمارے ساتھ شامل ہیں، ان کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول کیجیے۔ یا رسول اللہ، اس کے وسیلے سے ہماری ہر مشکل مصیبت اور پریشانی آسانی میں بدل جائے، ہماری ہر بیماری دور ہو، رزق کی تنگی، ہر طرح کی محتاجی سے ہمیں نجات ملے، اللہم آمین۔ یا اللہ رب العالمین، تیری بارگاہ میں میں اپنے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ اور وسیلہ پیش کرتا ہوں۔ جمعۃ المبارک کی اس خاص ساعتوں کے تقریبے میں، جمعۃ المبارک کی اس ساعت، جبکہ جمعۃ المبارک دن میں کوئی ایک ایسا لمحہ آتا ہے جب تیری بارگاہ میں کی جالی تمام دعائیں قبول ہوتی ہیں، یا اللہ رب العالمین، تجھے اس لمحے کا واسطہ دیتا ہوں، اس لمحے کے صدقے میں ہماری اور ہمارے اہل و عیال کی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اللہم آمین۔ یا باری تعالیٰ، جس کسی کی جو کوئی حاجت، آرزو اور خواہش ہے، اس کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما دے، آمین۔ یا اللہ رب العالمین، اپنی بنائی ہوئی مخلوق میں ہم میں سے کسی کو محتاج نہ کرنا۔ ہمارے آصف علی بھائی، ہماری بہن سمیرہ امجد، ثمینہ الیاس، آصف علی، ہمارے کاشف اتاری بھائی، عمران صدیقی بھائی، سعد بھائی، ہماری بہن روبی عارف، روبی اشرف، کوثر آپی، سمیرہ امجد بہن، سمیرہ وقاص، ریحانہ اعظم، آصف علی، عثمان علی،
میرے اہل ویال اور میرے عزیز و قارب سب کو یا اللہ رب العالمین اپنی بے شمار نعمت و رحمت و برکتوں سے نواز، سب کی تمام تر نیک اور جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ علی حمزہ، آشا ویز، ام مصطفیٰ اور ان کے اہل ویال کا سلام، احمد شیخ، سغرا داؤد اور ان کے اہل ویال کے اوپر اپنا خصوصی رحم کرم اور فضل فرما دے۔ یا اللہ رب العالمین اپنی بنائی ہوئی مخلوق میں ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ یا باری تعالی ہمارے محرومین کی بخشش و مغفرت فرما دے۔ یا رب العالمین ہمارے بیماروں کو شفا کامل عطا فرما۔ یا رب العالمین ہم سب پر اپنا رحم فرما۔ ہماری بہن سمینہ الیاس کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو۔ ہماری بہن سمینہ الیاس کو ہماری تمام دعاؤں میں شامل فرما۔ یا باری تعالیٰ اپنی بے شمار نعمت و رحمت اور برکتوں کا نزول ہم پر اور ہماری آنے والی نسلوں پر تا قیامت تک جاری و ساری رکھ۔ یا رب العالمین جو قرض دار ہیں ان کے قرض کے ادائیگی کے اسباب اور وسیلے بنے، جو محتاج ہیں ان کی محتاجی دور ہو۔ یا رب العالمین سب پر اپنا خصوصی رحم کرم فضل فرما دے۔ یا رب العالمین ہماری بہن ام مصطفیٰ اور ہمارے تمام دیکھنے والوں کو بخشش و مغفرت کا پروانہ عطا فرما دے۔ یا اللہ رب العالمین ہمارے مرنے سے پہلے ہمیں جنت میں ہمارا ٹھکانہ دکھا دینا، آمین۔ یا اللہ رب العالمین ہم میں سے جس کسی کا جب بھی آخری وقت آئے، معجزاتی طور پہ ہم اس پیارے مقام پر موجود ہوں، کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے ایمان کی حالت میں ہم اس دنیا سے رخصت ہوں۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ صحیح العقیدہ امام ہماری نماز جنازہ ادا فرمائے اور یہ جنت البقیع میں ہمارا مدفن بنے۔ صلی اللہ علی محمد وعلی محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ یا رب العالمین جتنی دعائیں مسجد نبوی میں موجود اور مسجد حرم مکہ مکرمہ میں موجود تیری بارگاہ میں پیش کی جا رہی ہیں، یا اللہ ان میں سے جو دعائیں تیری بارگاہ میں قبولیت کا شرف رکھی ہیں، یا رب العالمین وہ ہاتھ جو تیری بارگاہ میں جب اٹھیں تو ان ہاتھوں کی اٹھی ہوئی لاج کو رکھتے ہوئے ان ہاتھوں کی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرتا ہے۔ یا اللہ ان ہاتھوں کا واسطہ ہے، ہمارے ہاتھوں کو بھی یہ سعادت عطا فرما۔ یا اللہ رب العالمین ان ہاتھوں کے صدقے وسیلے سے ہمیں بھی ان دعاؤں میں شامل فرما دی۔ یا باری تعالیٰ تیرا جو سب سے زیادہ مقرب بندہ ہے اس بندے کا واسطہ وسیلہ دیتے ہیں، ہمیں اور ہماری آل اولاد کو بھی یہ شرط، یہ سعادت، یہ اسباب اور وسیلے عطا فرما، آمین۔ یا اللہ اپنی بنائی ہوئی مخلوق میں کسی کا محتاج نہ کر۔ یا اللہ رحم فرما دے، کرم فرما دے۔ یا اللہ رحم فرما دے، کرم فرما دے۔ اللہم آمین ثم آمین۔ یا اللہ رب العالمین صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ۔ صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ یا اللہ رب العالمین ہم سب میں سے جس کسی کی جو کوئی غلطی، کوتاہی، گستاخی، بے ادبی، بد نظری، کوئی بھی ایسا عمل جو تیری بارگاہ میں ناگوار گزرتا ہو، یا اللہ ہم اس سے توبہ کرتے ہیں۔ یا اللہ رب العالمین تو بھی اس سے درگزر فرما اور ہمارے ایسے تمام اعمال کو معاف فرما دے جو ہمارے رزق میں تنگی کا سبب بنے، ہمارے لیے مشکل و مصیبتوں اور پریشانیوں کا ذریعہ بنتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں محفوظ فرما دے۔ یا باری تعالیٰ خاص کرم اور فضل کر دے۔ یا باری تعالیٰ خاص کرم اور فضل کر دے۔ یا باری تعالیٰ مجھے، میری بیوی، بچوں کو اپنی بے شمار نعمت و رحمت و برکتوں سے نواز، بالخصوص ہمارے عمران صدیقی بھائی اور ان کے اہل و عیال کا سلام اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہم پیش کرتے ہیں۔ یا اللہ تو بھی قبول فرما اور تیرے پیارے نبی کو بھی ان کا سلام قبول ہو۔ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ ہماری بہن سریہ بلوچ اور ان کے جتنے بھی اہل و عیال ہیں سب، سارا بلوچ، سریہ بلوچ کا سلام آقا کی بارگاہ میں قبول ہو۔ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ یا اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو قرض سے، مرض سے، ذلت رسوائی سے، تنگ دستی سے، ناگہانی آفتوں سے، ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما دے۔ اللہم آمین۔ یا رب العالمین یا باری تعالی ہم گناہگار، خطاکار، کم علم ہیں، تو بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے کیا بہتر ہے۔ یا اللہ تو ہمیں وہ سب عطا فرما جو ہم نے تجھ سے مانگا، اور ہمارے مانگے ہوئے میں ہمیں راضی رکھ، اور تو ہمارے مانگے ہوئے میں راضی ہو، اپنی رضا اور خوشی ہمارے مانگے ہوئے میں عطا فرما۔ یا رب العالمین تو ہمیں اپنی رضا اور اپنی خوشی سے اپنے حبیب کے در اقدس کے صدقے میں
وہ سب عطا کر جو ہمارے لیے دین دنیا اور آخرت میں ضروری ہے، ہمارے لیے خیر و بھلائی کا مسکن ہے، ہماری آنے والی نسلیں جو تا قیامت تک اس دنیا میں آئیں سب کو ایمان کی زندگی عطا کرنا اور سب کو ہماری دعاؤں میں شامل رکھنا۔ اللہم آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میری اس ویڈیو کو جتنے بھی بھائی بہن دیکھ رہے ہیں میں ان سب کو اپنی ان دعاؤں میں شامل کرتا ہوں، سب کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بار بار آنے کی سعادت، اسباب اور وسیلے عطا ہوں، سب کو کشادہ بابرکت اور وسیع روزی کے بہترین اسباب میسر ہوں۔ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ الصلات والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ ہماری بہن سارا بلوچ نے 1300 درود پاک کا ہدیہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے دیا، اور ہمارے بھائی سجاد حسین نے کل میری ملک میں 1 عرب درود پاک کا نذرانہ پیش کیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ جمعۃ المبارک کی اس مبارک ساعتوں کے صدقے آپ اس درود پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول کیجئے۔ جن لوگوں نے پڑھا، جنہوں نے جمع کیا، جنہوں نے پیش کیا، جن لوگوں نے پیش کرتے ہوئے سنا، جو لوگ میرے ساتھ اس وقت شامل ہیں ان سب کو اس کا بہترین اجر اور ثواب عطا ہو یا رسول اللہ۔ اس کے وسیلے سے ہمارے اہل و عیال کے اوپر اپنا خصوصی فضل اور کرم فرما دیجئے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ السلام علیک سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ السلام علیک سیدنا عمر فاروق بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ۔ السلام علیک یا آل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیک یا اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیک یا امہات المومنین۔ السلام علیک یا ازواج مطہرات۔ السلام علیک یا بنات رسول اللہ۔ السلام علیک یا سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔ السلام علیک سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ۔ السلام علیک یا اصحاب کرام رضی اللہ تعالی عنہ۔ السلام علیک یا اصحابیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیک یا تابعین تبع تابعین۔ السلام علیک یا اولیاء کرام بزرگان دین۔ السلام علیک یا آل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیک یا اہل بقیع الغرقت۔ یا رسول اللہ، ہم میں سے جس کسی کا بھی آخری وقت ہو کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے ایمان کی حالت میں ہم اس دنیا سے رخصت ہوں اور ہماری آنکھیں بند ہونے سے پہلے جو آخری نظارہ دیکھیں وہ آپ کا پیارا چہرہ انور ہو، جنت البقیع میں تا قیامت تک ہمارا مدفن بنے۔ اللہم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ۔ صلی اللہ علی محمد النبی الامی وآلہ وصحابہ وبارک وسلم وسلم علیہ۔ اپنے ان تمام بہن بھائیوں کو میں یہ خصوصی گزارش کروں گا کہ جس وقت میں آقا کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہا ہوں تو اس وقت آپ مجھ سے درود اور صلاۃ و سلام کے لیے گزارش کیجئے، اور جس وقت میں دعا کر رہا ہوں تو اس وقت آپ لوگ صرف اپنی دعائیں، اپنی مناجات آقا کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے دیجئے۔ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ میں دعا کر رہا ہوں اور آپ لوگ آقا کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کا کہتے ہیں، اور جب میں آقا کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہا ہوتا ہوں تو آپ لوگ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنے کے لیے کہہ رہے ہوتے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے میرا جو ایک تسلسل بنا ہوا ہوتا ہے جس کام میں، وہ پھر میرا ذہن ڈائیورٹ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اکثر و بیشتر میں اپنے موبائل کے کمنٹس کو رائٹ پہ سویپ کر دیتا ہوں تاکہ مجھے کوئی کمنٹ ہی نظر نہ آئے، اور میں جو کام کر رہا ہوں بہت ہی یکسوئی اور دل جوئی کے ساتھ اس کام کو سر انجام پہنچاؤں، اور اللہ رب العزت مجھے یہ سعادت، اسباب اور وسیلے عطا فرما دے کہ میرے کسی ایک عمل کے ذریعے آپ لوگوں کو بھی دین، دنیا، آخرت کی بے شمار نعمتیں، رحمتیں، برکتیں عطا ہوں۔ اللہم آمین ثم آمین۔ اللہ رب العزت آپ تمام لوگوں کو بار بار مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی مقبول حاضری کی سعادت، اسباب اور وسیلے عطا فرمائیں۔ میرے بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی اجتماعی دعاؤں میں سب شامل ہو جاتے ہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں آپ سب لوگوں کے نام لینے کی، لیکن اگر میں کسی لوگوں کے نام نہیں لے پاتا تو میں سب کو اجتماعی دعا میں شامل کر لیتا ہوں۔ جس وقت دعا ہو رہی ہوا کرے آپ لوگ صرف اس وقت اپنا نام لکھ دیا کریں تاکہ میں آپ لوگوں کے نام کو پڑھ لوں، آپ لوگوں کے نام کو دیکھ کر آپ لوگوں کو اپنی دعاؤں میں شامل کر لوں۔ صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وسلم علیہ۔
صلی اللہ علی محمد و علی آلہ محمد و بارک وسلم علیہ. آپ تمام بھائی بہنوں سے میری خصوصی گزارش ہے, التجا ہے, دوسرا نوٹ لو, یہ لو, جلدی کرو. صلی اللہ علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم علیہ. کارڈ مانگ رہی ہے, بینک کارڈ سے کرو, یہ لو. صلی اللہ علی محمد و علی محمد و بارک وسلم علیہ. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسم قالنا, اننی فی بحر ہم مغرق, خزیتی ساحل لنا اشکالنا. میں نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جو دعائیں کی ہیں, انشاءاللہ عزوجل میری ان تمام دعاؤں میں آپ تمام لوگ شامل ہیں. صرف آپ ہی نہیں, آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے بھی میں دعا کرتا ہوں. میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں تو ہم اپنی آنے والی نسلوں کے لیے, نہ جانے وہ دور کیسا ہو, نہ جانے ان کو یہ سہولتیں اور یہ مقام دوبارہ میسر ہو یا نہ ہو, اللہ کرے کہ میری اور آپ کی آنے والی تمام نسلیں مکین مدینہ بنے. اللہم آمین ثم آمین. اس لیے میں کوشش یہ کر رہا ہوتا ہوں کہ آپ تمام لوگوں کو, آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی اپنی تمام دعاؤں میں شامل رکھوں, اور کوئی ایک ایسا عمل کر جائیں ہم کہ ہمارے گھر میں بھی وہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا کھجور کا ایک ڈبہ آ جائے جو کہ تا قیامت تک ہماری نسلوں میں چلتا رہے. اللہم آمین ثم آمین. اب میرے بچے جو ہیں بالکل بھوک سے بے چین ہو گئے ہیں, کیونکہ ہم لوگ جمعہ پڑھنے کے لیے چلے گئے تھے, ناشتہ نہیں کر پائے تھے, اور الحمدللہ اب ہم آپ سے اجازت چاہوں گا میں. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو میری بات سمجھنے اور اس پہ اتفاق کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور آپ تمام لوگوں کو آپ کے اہل ویال کے ساتھ مدینہ منورہ کی اس مقدس حاضری میں شامل فرمائے, اور آپ کو آپ کے اہل ویال کے ساتھ جلد از جلد مسجد نبوی اور مکہ مکرمہ میں بار بار آنے کی سعادت, اسباب اور وسیلے عطا فرمائے. اللہم آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.